سبيل الدموع سبيل مريح كان هدايا صاحي كي تستريح وبوس الدعاء الخفي الضريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. اجعل كل جملة جملة حالية لجملة من انشائك. ٹھیک ہے، انشائیہ جملے سے اب آپ نے جملة الحال بنانا ہے، اس کو پیچھے جملہ انشائیہ کو لائیں گے جس کا یہ حال بنے گا. وَأَنْتَ تَمْشِي فِي الشَّارِعِ، یہ جملة الحال ہے نا، پہلا جملہ وَأَنْتَ تَمْشِي فِي الشَّارِعِ. آپ نے پہلے والا حصہ مکمل کرنا ہے. مثلا آپ کہتے ہیں کہ میں نے تمہیں دیکھا تھا اس حال میں کہ تم روڈ پہ چلے جا رہے تھے. دیکھنے کے لیے رائے فیل، رآ سے میں نے دیکھا، رائے تو تمہیں، رائے تو کا، رائے تو کا، وانت تمشی فی الشارع. یا آپ کہتے ہیں لا تقرا الصحف، ڈونٹ ریڈ دا نیوز پیپر، وانت تمشی فی الشارع، جبکہ تم روڈ پہ چلے جا رہے ہو، چلتی حالت میں اخبار مت پڑھو. یا رأیتک، آئی سو یو ان سچ اے کنڈیشن دیٹ یو آر واکنگ آن دا روڈ، وانت تمشی فی الشارع. دوسرا جملہ پڑھیے جی. بس بلینک چھوڑ کے آگے وَأَنَا طِفْلٌ، میں بچہ تھا جب میرے دادا فوت ہو گئے تھے. مات جدی وَأَنَا طِفْلٌ، میں بچہ سا تھا جب میرے دادا کا انتقال ہو گئے تھے. المدرس یکتب الدرس علی السبورۃ. ہاں جی، آپ کہتے ہیں میں کلاس میں داخل ہوا جب کہ مدرس لکھ رہا تھا بورڈ پر. داخل ہونا کہتے ہیں دخلا، میں داخل ہوا، دخلت الفصل والمدرس یکتب الدرس علی السبورۃ والمطر ینزل. ہاں جی، آپ کہتے ہیں میں گھر سے نکلا اس حال میں کہ بارش ہو رہی تھی. خرجت من البیت والمطر ینزل، میں گھر سے نکلا اس حال میں کہ بارش ہو رہی تھی. الشمس تغرب، والشمس تغرب، خرجت من البيت آپ کہہ سکتے ہیں دخلت فی البيت، میں گھر میں داخل ہوا، نکلنا تو زیادہ مناسب بات نہیں ہے، داخل ہونا چاہیے کم سے کم سورج غروب ہوتے وقت. دخلت فی الفصل، دخلت فی البیت والشمس تغرب. بہر جملہ یہ بھی ٹھیک ہے، جملے میں کوئی خرابی نہیں، حرکت یہ ٹھیک نہیں جبکہ جملہ ٹھیک ہے. مؤذن ہاں جی، آپ داخل ہوئے مسجد میں جبکہ مؤذن کھڑا ہو چکا تھا. دخلت المسجد والمؤذن یقیم. وہ تو سیدھا سیدھا، انا سہیرون ہے، ماتا امی امی کو نہ مارو یار،
हफिज तो कुछ चंगा कम कर लो हफिज तो व आना सगीरन जी हफिज तो अल कुरान व आना सगीरन हफिज तुल कुरान व आना सगीरन ठीक है। इस साथ को छोड़ दें आठवें पे आए तो फीदु लाल्ला अत तरजिया वल इश्फाका ठीक है। लाल्ला जो है ये तरजी या इश्फाक के मानों में आता है यानी होप या फियर के माने में आता है। वयत्तदिहुल फर्कु बैनहुमा मिनल मिसालैन आतियैन और इनके माबैन फ़र्क को वाज़े किया जा रहा है नीचे वाली दो मिसालों के साथ। पहला जुमला पढ़े जी बस बेखैरिन लाल्लहु बेखैरिन लाल्लहु ऐ अर्जु बेखैरिन ऐ अर्जु अन यकून बेखैरिन ये लाल्ला कौन सा है हाजा अतरजिया अतरजी ये लाल्ला जो है ये होप के माने में है। लाल्लहु जी मुहीद्दीन साहब दूसरा लाल्लहु मरीज़न लाल्लहु मरीज़न ऐ अख्शा ये लाल्ला जो है ये अतरजी है और ये लाल्ला कौन सा है ये अलशफाक है ऐ अक्षा ऐ यकून मरीदन यानी मुझे अंदेशा है कि वो बीमार होगा। माजा तुफीद लाल्ला फिल जुमल आतियती क्वेश्चन यस में कि नीचे वाले जो जुमले हैं उनमें ये लाल्ला क्या चीज शो कर रहा है। नंबर वन जुमला पढ़े जी बार सब लाल्ला का नाजिहुन हाँ जी ये कौन सा जी तरजी या इश्फाक नाजुन कहते हैं कामयाब होने को ये अतरजी है ये इस्मो लाल्ला है और ये खबरो लाल्ला है ठीक है। ये एक जुमले में मैंने बता दिया बाकी और इस्मो लाल्ला क्या होता है मंसूब तो ये इस्मो लाल्ला मंसूब उन है जी मोहिद्दीन साहब लाल्ला का रासिबुन लाल्ला का रासिबुन रासिबुन कहते हैं फेल हो जाने को तो ये लाल्ला कौन सा है ये लाल्ला अल इश्फाक है। जी जबार सर लाल्ला अल इम्तिहान सहलुन जी ये लाल्ला अतरजी है जी मोहिद्दीन लाल लाल इम्तहान साबुन लाल लाल इम्तहान साबुन इम्तहान मुश्किल होगा ये अल इश्फाक है दीवार साहब قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع لعلي لا أحج بعد عامي هذا بعد عامي هذا جی یہ لعلہ کون سا ہے یہ بھی اللہ اشفاق ہے یہ بھی اللہ اشفاق ہے یہ آخری جو حاضر ہے یہ نعت ہے آمن کی لعلی لا احج بعد عامی هذا یہ نعت ہے آمین کی۔ کوسچن نمبر ہے جی نائن الیکم امثلۃ اخرى ہنا الیکم اسم و فعل یہاں پر الیکم جو ہے یہ اسم و فعل کے طور پر یوز ہوا ہے واسم الفعل اور اسم الفعل فعل کا جو اسم ہوتا ہے کلمتن
وہ ایک کلمہ ہے تدلو علامہ یدلو علیہ الفعل غیرہا انہا لا تقبل علامتہ، جو فعل ہوتا تو نہیں، البتہ وہ فعل جتنی طاقت رکھتا ہے اپنے اندر، ہوتا اسم ہے لیکن طاقت فعل جیسی رکھتا ہے۔ وَإِلَيْكَ مَعَنَاهُ خُذ، إِلَيْكَ کا معنی ہے خُذ، خُذ تو امر ہے نا، فعل امر ہے، تو اگر إِلَيْكَ کا معنی خُذ ہے اس کا مطلب إِلَيْكَ بھی پھر فعل کے طور پر ٹریٹ ہوا نا، یعنی إِلَيْكَ مینس خُذ، جبکہ خُذ امر ہے اور یہ الا پلس کا ہے، یعنی ویسے تو یہ جار مجرور ہے لیکن یہ اس کو ہم کہتے ہیں اسم فعل، اسم الفعل، وہ ہمارے بس میں کہتے ہیں دیکھنو دال ہے کھانو مرغی ہے، یہ دیکھنے کو اسم ہے لیکن ایکشن کے اعتبار سے یہ فعل جیسا ایکشن کرتا ہے، اس کا مطلب ہے خز، اس کا مطلب ہے الیکہ کا مطلب خز۔ الیکہ ھذا الکتاب، ٹیک دس بک، تو الیکہ یہاں کیا ہوگا اسم الفعل۔ پڑھیں اگلا جملہ محی الدین صاحب۔ یا اختی، یا اختی علیک ال، علیکی، علیکی ال، ملائکہ، علیکی الملائکہ، الملائکہ جو ہے یہ مل اکتن کی جمع ہے، مل اکتن کی، ملکتن کہتے ہیں سمال سپون کو، اس کی جمع ہے الملائکو۔ الیکی کیا چیز ہے؟ اسم الفعل، الیکی اسم الفعل ہے، تو الملائکہ کیا ہوگا؟ مفعول بہ منصوب۔ یقول المذیع، مذیع کہتے ہیں اناؤنسر کو، دا اناؤنسر اناؤنسز، الیکم نشرۃ الاخبار، الیکم نشرۃ الاخبار، جی یہ اسم الفعل، یہ مفعول بہ مضاف، الاخبار مضاف الیہ، یہ اسم الفعل ہے۔ ٹیک دا نیوز بلٹن۔ اچھا یقول المذیع، اس سے پوچھتے ہیں یقول المذیع میں مذیع کیا چیز ہے؟ جبار صاحب، یقولو کیا ہے؟ مضارے، المذیع فاعل، المذیع بنا کہاں سے ہے؟ اضاء یضیع، فعل ماضی ہے، اضاء فارم فور کا، یہ بھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، اضاء ماضی، یضیع مضارے، اس سے اضاءت بنتا ہے مصدر، ریڈیو اسٹیشن، اور ریڈیو، اس سے اسم فاعل بنے گا مضیع، یہ اسم الفاعل ہے، اضاء یضیع اضاءت اور مضیع۔ آگے دیکھیں معین صاحب، آمین، اسی طرح لائک وائز، کذالک مینز، کذالک جار مجرور ہے، کذالک مینز لائک وائز، اسی طرح آمین اسم فعل بمعنی استجب، ٹھیک ہے، آمین کا مطلب کیا ہے؟ استجب، پلیز ایکسیپٹ، آمین ہے تو یہ بھی اسم الفعل ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ جیسے الیکم کا مطلب تھا خز، ایسی آمین کا مطلب ہے استجب، خز بھی امر تھا، استجب بھی امر ہے، پلیز ایکسیپٹ۔ استجب کہاں سے بنا ہے؟ استجب امر ہے، یہ بنا ہے استجاب، یستجیب، اس سے امر مصدر بنے گا استجابن،
استجابن, اور امر بنے گا استجب, اس سے اسم فاعل بنتا ہے مستجیبن, اور اسے مفعول بنتا ہے مستجابن. وہ مستجاب الدعوات ہے, تو مستجاب جو ہے یعنی یہ مصدر ہے, یہ امر ہے, یہ اسم الفاعل ہے, یہ اسم المفعول ہے. مستجابن, مستجاب الدعوات ہونا. کوسچن نمبر 10 ہے جی, اشیاء ممنوع من الصرف لأن أصله اشیاء, اشیاء اصله یہ کیا ہے, اشیاء دیکھیں, اف ایلاو. یہاں ذرا پیٹرن اس طرح بنتا نہیں ہے نا, لیکن یہ تو بسی کچھ ادغام کر کے بنایا گیا. اصل لفظ یہ کیا تھا, شیء, ان کی جمع اصل تھی اشیاؤ, بالکل اسی پیٹرن پر. ہاں جی, ایگزیکٹ پیٹرن فالو, بالکل اسی طرح یہ بھی ہے. تو یہ ممنوع من الصرف ہے, اشیاء ممنوع من الصرف لأن اصله اشیاء على وزن افعلاء. اسی طرح کی اگزامپل ہیں اغنیاؤ اور اصدقاؤ. کوسچن نمبر ہے 11, کانسیپٹس میں آپ کو یاد ہے ہم نے پڑھا تھا کہ وش جو ہے وہ ماضی میں کی جا سکتی ہے, جیسے شفاہ اللہ یہ ایکچولی کیا چیز ہے, یہ دعا ہے. دعا کیا ہوتی ہے, وش ہوتی ہے, جبکہ ہے یہ بات مضارع کی ہے. اللہ آپ کو, آپ بیمار ہیں, میں آپ سے کہتا ہوں اللہ آپ کو شفا دے, لیکن سینس میں نے کون سے ٹینس کون سے یوز کیا, ماضی کا نا. شفا اللہ ھذا دعاء والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی, معنی میں یہ مضارع کا معنی دے رہا ہے. جو فعل یوز ہوا ہے وہ فعل ہے ماضی کا, یہ فعل ہے ماضی کا, اور معنی جو یہ دے رہا ہے وہ ہے مضارع کا. کافی پلائی ابھی ہمیں خالد صاحب نے, میں ان کو دعا دے رہا ہوں کہ جزاک اللہ. تو جزا کون سا فعل ہے, ماضی, اور میننگ کون سا دے رہا ہے, مضارع کا. زادک اللہ علما نافعا, اللہ تعالیٰ آپ کو علم نافع عطا کرے, ابھی کیا نہیں ہے. تو زیادہ کون سا فعل ہے, ماضی, لیکن معنی کون سا دے رہے ہیں, معنی مضارع کا دے رہے ہیں. تو وش جو ہے وہ ماضی میں کی جا سکتی ہے. شفاہ اللہ ھذا دعاء والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی, یہاں فعل ماضی جو ہے وہ ماضی کے معنی میں یوز ہو رہا ہے. نیچے اگر آپ دیکھیں بالکل بارڈر لائن پہ ایک جملہ انہوں نے دیا ہو کہ ينفع الفعل الماضی, فعل ماضی کو منفی بنایا جا سکتا ہے, الذی یفید الدعاء, ایسا جس میں دعا کا مفہوم پایا جائے, لا کے ساتھ
جیسے لا فضل اللہ فاقہ, لا فضل اللہ فاقہ, یہ ہم جملہ اس میں کانسیپٹس میں بھی ہم نے دیکھا. تو فضہ جو ہے فعل ماضی ہے لیکن لا کے ساتھ نگیٹ ہو رہا ہے, لا فضل اللہ فاقہ. کوسچن نمبر 12, حل من سوال, جی اصل کیا ہے؟ حل من سوال عندک, حل من سوال عندک, ہذہ من الزائدۃ, یہ جو من ہے یہ من الزائدۃ کہلاتا ہے, یہ من الزائدۃ ہے. ومن شروط دخولها, اور اس کے داخل ہونے کی شرائط کیا ہے؟ نمبر ایک, جملہ ان یسبقها نفی او نحی او استفہام بحل. یہ من کب آئے گا؟ جب جملہ نفی کا ہو, نہیں کا ہو یا استفہام ہو, لیکن استفہام تو آ بھی ہے نا حل کے ساتھ. ان یکون مجرورها نکرۃ, اور وہ مجرور ہوگا نکرہ کے ساتھ, جیسے سوالن مجرور بھی ہے اور نکرہ بھی ہے. من السوال نہیں ہو سکتا تھا. کون جملن علی غراره مستعملا الکلمات التی بین قوسین, حل من سوال مثال ہے. اب اسے دیا بریکٹ میں آپ کو نمبر ون جملے میں خبر, آپ کہتے ہیں کیا کوئی خبر ہے؟ کیسے کہیں گے؟ حل من خبر, یعنی از دیر اینی نیوز, یہ کہنا ہو تو آپ کہیں گے حل من خبر. تو یہ من کون سا ہے؟ الزائدہ. اصل جملہ یہ کیا تھا؟ حل عندک خبر, اصل جملہ تھا حل عندک خبر. اب یہاں دیکھیں اس جملے میں حل استفہام کے لیے نا, یہ والا ہے حل. عندہ ظرف خبر ہے, کا مضاف الیہ ہے, خبرن مبتدا ہے, نکرہ مرفوع ہے. ٹھیک, اب یہاں پر خبر جو ہے نا وہ بیسکلی معذوف ہے یہاں پہ حل من خبرن. تو یہ جو خبر ہے یہ بیسکلی مبتدا ہے, مجرورن لفظن و مرفون محلن, کیونکہ مبتدا ہے تو مرفوع کی جگہ پہ یہ کھڑا ہوا ہے. اگلا جملہ دیکھیں, جدیدن, حل من جدید, اسی طریقے سے تیسرا جملہ کیا ہے؟ حل من مزید, از دیر اینی مور, حل من مزید. کوسچن نمبر 13 ہے جی, لدی سوال, لدا ظرف مکان بمعنى عند. ٹھیک ہے, لدا جو ہے یہ ظرف مکان ہے اور عند کے معنی میں آتا ہے. وتقلب الفه یا ان, اور اس کا الف یا میں بدل جاتا ہے مع الضمیر, ضمیر ضمائر کے ساتھ. کما تقلب الف الى و علا, جیسے الى اور علا کا الف بدلتا ہے. فتقول لدیہ, لدیک, لدی, و الیک امثله اخرى, ٹیک سم مور ایگزامپلس. جی پڑھے پہلا جملہ جبار صاحب. وجدتہ, لدل بابی, آئی فاؤنڈ ہم ایٹ دا ڈور, یہ کہنا ہو تو آپ کہیں گے وجدتہ لدل بابی. وجد فعل ماضی کا, تو فاعل, ہو مفعول بہ, لدی ظرف, ظرف و مکان, البابی مضاف الیہ.
اور یہ نوٹ کریں کہ یہ لدا جو ہے یہ بیسکلی ساؤنڈ یوں دے رہا ہے لدل باب. ہاں جی اب یہ کیا ہے مازا لدیکا مازا عندکا مازا What do you have? کیا چیز ہے تمہارے پاس. یہ لدائی جو ہے یہ ساؤنڈ بھی یا کی دے رہا ہے الف کی ساؤنڈ نہیں دے رہا. جب پروناؤن کے ساتھ آئے گا یہ ظرف تو یا کی ساؤنڈ دے گا, جب یہ پراپر ناؤن کسی کے ساتھ آئے گا تو الف کی ساؤنڈ دے گا. وفت تنزیل فی کے ساتھ تنزیلو نہیں ہوتا. ولدینا کتاب ینتکو ان الحق یہ سورہ مومنون کے الفاظ ہیں ولدینا کتاب ینتق بالحق. لدئی ظرف ہے مکان کا نا مضاف الیہ ہے اور یہ ظرف آپ کی خبر بن رہی ہے. کتاب یہ بیسکلی مبتدا ہے آپ کا. ہمارے پاس ہے کتاب, وہ کتاب کیا کرتی ہے ینتق بالحق, وہ حق بولتی ہے صرف حق کے ساتھ بولتی ہے. ینتق مضارع ہے, ہوا فاعل ہے اور اس ہوا سے مراد ہے کتاب. بالحق کی جار مجرور. ٹھیک ہے تو لدینا ہاں جی دوسرا پارٹ کیا ہے کل حزب بما لدیہم فرحون کل حزب بما لدیہم یہ ہے فرقہ بندی کے اوپر. کہتے ہیں نا کہ اندھوں کی بستی میں کہیں ہاتھی آ گیا تو سب بندوں کو دکھایا گیا ہاتھی نا, تو ظاہر اب نظر تو ان کو آتا نہیں تھا تو انہوں نے ہاتھ سے ٹٹولا نا اس کو, تو کسی کا ہاتھ اس کی ٹانگ بھی پڑا تو اس نے جب انٹرپریٹیشن کی تو اس نے کہا کہ ہاتھی جو ہے نا وہ کچھ اس طرح کر کے ہوتا ہے ٹانگ کی طرح کا ہوتا ہے. کسی کے ہاتھ میں اس کا سونڈ آیا تو اس نے سونڈ کی طرح کی شکل بنا کے دکھا دی کہ ہاتھی اس طرح کا ہوتا ہے. کسی کے ہاتھ میں اس کا پیٹ آیا تو اس نے کہا کہ ہاتھی جو ہے نا وہ ڈھول کی طرح کا ہوتا ہے. یہ کل حزب بما لدیہم فرحون دین کا جو پورشن جو ٹکڑا جس کے ہاتھ میں آیا اس نے کہا بس یہی دین ہے. کسی نے نماز روزے کو دین سمجھ لیا, کسی نے صرف ایمانداری کو دین سمجھ لیا کہ بس ٹھیک ٹھاک کام صحیح کریں باقی پھر اللہ مالک دیکھی جائے گی. دین کا جو ٹکڑا جس کے ہاتھ میں کل حزب بما لدیہم ہر ایک فرقے ہر ایک گروہ بما لدیہم جو اس کے ہاتھ میں فرحون اس پہ وہ خوش ہے کہ یہی ہے سب کچھ میرے ہاتھ لگ گیا پورا دین. حالانکہ پورا دین وہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے, باقی اس سے پلس مائنس میں کسی کے پاس ہے تو وہ پلس مائنس کے ساتھ ہے وہ کل دین نہیں ہے. تو یہ بھی دیکھیں لدیہم تو یہاں پہ بھی کیونکہ ہم کے ساتھ آ رہا ہے پروناؤن کے ساتھ تو یہ یا کی ساؤنڈ دے رہا ہے. یہ پوری آیت بھی سن لیں گے تو میں سنا دیتا ہوں آپ کو. یہ آیت ہے کہ منیبین الیہ یعنی وہ رجوع کرتے ہیں اسی کی طرف واتقوہ اور اس سے ڈرتے ہیں واقیموا الصلاۃ اور وہ نماز قائم کرتے ہیں ولا تکونوا من المشرکین اور وہ نہیں ہیں مشرکوں میں سے من الذین فرقوا ان لوگوں میں سے جنہوں نے تفرقہ کیا دینہم من الذین فرقوا دینہم. آج ہماری حالت بدقسمتی سے بالکل یہی ہو پڑی من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعاً کل حزب بما لدیہم فرحون. یہ اس کے آواز اس کے بعد یہ پھر یہ ہے یہاں پر
من الذين فرقوا. فرقوا یہ جب باب تفعیل سے آتا ہے نا, یہ فارم ٹو ہے باب تفعیل سے, یہ ابھی ہم انشاءاللہ پڑھیں گے اسی کتاب میں آگے جا کے. یہ اصل فعل کیا تھا, فرقا یفرقوا, اس سے مصدر بنتا ہے تفریقن. تفریق جو ہے یہ مصدر ہے, اور باب تفعیل میں جب آتا ہے تو اس کے دو معنی بن سکتے ہیں, ایک یہ کہ اس میں شدت پائی جائے اور ایک یہ کہ اس میں تکرار پائی جائے, یعنی ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اس نے. تو فرقو ایک ہے کہ میں اس کو نا 50 دفعہ مارتا ہوں, 50 ٹکڑے کرتا ہوں. ایک یہ کہ میرے ہاتھ میں کپ تھا, میں نے ایک دفعہ اتنے زور سے مارا کہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. تو دونوں چیزیں اس میں پائی جائے. لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں, یہ من تبعیضیہ میں سے ہے, یہ ابھی ہم پڑھیں گے. من الذین, ایسے بھی ہیں لوگوں میں سے جو فرقو ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہیں. فرقو فعل ماضی ہے فارم ٹو کا باب تفعیل سے, یہ واو فائل ہے. دین مفعول بہ ہے اور مضاف ہے, ہم مضاف الیہ ہے. وہ کیا ہے, انہوں نے کیا کیا, فرقو دینہم, انہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, تفرقہ فرقہ فرقہ کر دیا اس کو. وکانو شیعن, کانا جو ہے یہ فعل ناقص ہے نا, یہ کیا کرتا ہے, واو جو ہے اس کا یہ اسم و کانا کہلائے گا. انا کی کا اسم منصوب ہوتا ہے, کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے, شیعن اس کی خبر و کانا ہے, یہ خبر و کانا کہلائے گا. خبر و کانا منصوب. وکانو شیعن, اور وہ تھے ہی گرو گرو, وہ ٹکڑے ٹکڑے ہی تھے پہلے سے اصل میں. کل حزب, ہر ایک گرو, بما لدیہم, جو اس کے ہاتھ لگا, جو اس کے پاس ہے, فرحون, اس پر وہ خوش ہے. اور یہ کسی اور جگہ پہ بھی آیا, وہاں بھی تقریباً یہی مفہوم ہے اس کا. وہاں آیا فتقتعو, فتقتعو امرهم بینہم زبرا, کل حزب بما لدیہم فرحون. بالکل اسی طرح کی چیز ہے یہ بھی, یہ لیکن باب اس کا بدل گیا اپنا. تقطع یا تقطعو, یہ 2+3 قطع سے ہے بیسکلی, اس کو میں اگر رکھوں تو یہ یوں تھا, جیسے یہ تھا نا فرقہ, یہ تھا قطع, قطع فارم ٹو میں, اس سے پیچھے تا لیٹر نمبر 3 ہے, الف با تا لیٹر نمبر 3 پلس باب نمبر 2, یہ مل کر باب نمبر 5 بن جاتا ہے. اس سے تقطع یا تقطعو, تقطیع ان مصدر بنے گا اس سے. تو تقطعو جو ہے یہ بیسیکلی فعل ماضی ہے, فعل و ماضن فارم 5 کا, باب یعنی کیا کہہ رہے, تفتی ان کے کیا کرے گا, یہ واو فائل ہے اس کا. امر مفعول بہ ہے پلس مضاف, ہم مضاف الیہ, تفاعل. بین ظرف, ہم مضاف الیہ, زبرن یہ تمیز کہلائے گی. انہوں نے آپس کے معاملے کو باہم کر دیا, کیا کر دیا, ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, تختی تختی کر دیا. زبرن, کل حزب بما لدیہم, جس کے ہاتھ تختی کا جو ٹکڑا لگا, فرحون, وہ اسی پہ خوش ہے, فرحاں ہے, شاداں ہے. یا بلکہ یہ جو زبرن ہے نا, تمیز کی بجائے بھی یہ زیادہ مناسب ہوگا, ہم اس کو کہیں کہ یہ حال ہے نا.
اس حال میں وہ پہنچ گئے کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے نا, تختی تختی ہو گئے. پھر کلو جو ہے دونوں جگہ پہ, کلو مبتدا ہے اور مضاف ہے, ہز بن مضاف الیہ, بما جار مجرور ہے, اور لدئی ظرف, ہم مضاف الیہ, فرحون جو ہے یہ خبر ہے. کلو کلن فرحون, ہر ایک خوش ہے. کون؟ کلو حزب, ہر ایک گروہ, فرحون خوش ہے, کس چیز پر؟ بما لدئیہم, جو اس کے ہاتھ لگ گیا. اس کی بھی آیت پوری دیکھ لیں, اوپر والے کی بھی, میں وہ بھی دیکھ لیتا ہوں. ولا نکلف نفسا الا وسعها, ولا نکلف نفسا الا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. یہ سورہ مومنون کی آیت نمبر غالباً 22 ہے, یہ کون سی سورہ مومنون کی آیت ہے جی. لا نکلف, لا کون سا ہے؟ نافیہ کا. نکلف مضارع مرفوع بالضمہ, باقاعدہ نظر آ رہا ہے. فاعل نحن, نفسا نفسن مفعول بہی ہے. اللہ جو ہے, اور یہ مفعول بہی نمبر ون کہہ رہا ہے, اللہ ادات الاستثناء ہے, یہ ابھی ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. وسع مفعول بہی نمبر ٹو پلس مضاف, ہا مضاف الیہ. لدینا, لدئی ظرف ہے, یہ واؤ کون سا ہے؟ نا مفعول بہی ہے. واؤ کون سا جی؟ نہیں نہیں, واؤ الحال کیوں ہوگا؟ سمپل عطف کا واؤ ہے بس. کتابن مبتدا ہے, یہ ساتھ ظرف خبر کے طور پر آ رہا ہے. کتابن مبتدا ہے, مؤخر ہو کر آ رہا ہے. ینتکو مضارع, ہوا فاعل. بالحق کی جار مجرور, یہ واو کون سا ہے؟ یہ واو الحال ہے, یہ واو الحال ہے. ہم مبتدا ہے, لا یظلمون, یہ جملہ فعلیہ خبر ہے اس کی, اور یہ پورا جملہ جو ہے یہ جملۃ الحال کہلائے گا. لا نکلف نفسن, ہم نہیں بوجھ ڈالتے, ہم نہیں تکلیف میں ڈالتے, نفسن کسی شخص کو, الا مگر وسعها, اتنا ہی جتنا کہ وہ اٹھا سکتا ہے وہ بوجھ. نفس مؤنث ہے نا, تو یہ ہا کی ضمیر مؤنث ہے, اس کی طرف لوٹ رہی. ولدینا کتاب, اینڈ وی ہیو اے بک. ینتکو, وچ ول ٹاک بالحق, ود ریئلٹی, ود ریئل تھنگس, سچائی کے ساتھ بولتی ہے وہ. وہم لا یظلمون, اور یظلمون جو ہے یہ مضارع ہے لیکن مجہول ہے. اس میں یہ واو جو ہے یہ نائب الفاعل کہلائے گا, اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے. یظلمون کا مطلب یہ ہوگا, وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے. وہم لا یظلمون.